عوام کو ریلیف کی بجائے تکلیف. شہریوں کی درخواستوں پر فوری عمل درآمد کے لیے بنائے گئے فرنٹ ڈیسک بھی پولیس کے روایتی نقشے قدم پر چل پڑے. گوجرانوالہ پولیس نے سنگین جرائم کی درخواستوں کو بھی نظر انداز کرنا شروع کر دیا جس سے شہری خوار ہو گئے. تھانہ کلچر کی تبدیلی اور شہریوں کی درخواستوں پر فوری عمل درآمد کے لیے قائم کیے جانے والے فرنٹ ڈیسک شہریوں کو سہولیات فراہم کرنے میں ناکام ہیں، جس پر شہری سہولیات نہ ملنے پر پولیس سے گلے شکوے کر رہی ہیں. جائز فروشہ نے میرے تے قاتلانہ حملہ کیتا ہے، لیکن میں رپورٹ کیتی ہے تھانے جڑا وزیر اعظم نے فرنٹ ڈیسک بنایا ہے، کہندا فوری کاروائی کیتی جائے گی، لیکن میں پورا ہفتہ ہو گیا ذلیل ہو رہا ہوں کہ میرے تے ایک نام ہے کوئی انصاف نہیں مینوں مل رہا. ڈیڑھ سے دو ماہ ہو گئے ہیں میری اپلیکیشن ہے، میں ذلیل و خوار ہو گیا. کہا گیا تھا جی فرنٹ ڈیسک کی وجہ سے نیا پاکستان بنے گا، ان کے اندر چینجنگ کی جائے گی، دو تین دن کے اندر انصاف آپ کی دہلیز پہ ہوگا. دہلیز پہ انصاف گیا، وہ بندے میرے گھر کے چار دیواری کے اندر گھس کے زیادتی کر رہے ہیں کی ہے انہوں نے. دوسری طرف پولیس حکام کا کہنا ہے کہ موصول ہونے والی درخواستوں پر فوری عمل درآمد کیا جاتا ہے. جو پراپرٹی کیسز ہیں اس میں تو ہم کوئی بہت ہمارے کلیئر آرڈر ہیں کہ کوئی کوشچن آنسر نہیں ہے، پرچہ دیں. پر کچھ ایسے کیسز ہوتے ہیں جیسے میں 489 ایف ہے یا 406 ہے یا 354 ہے 452 ہے، یہ وہ کیسز ہیں جن پہ بہت سیریس ایلیگیشن لوگ لگاتے ہیں، بعض اوقات وہ وقوع ہی نہیں ہوا ہوتا. شہریوں کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم پاکستان نے تھانہ کلچر کو تبدیل کرنے کے لیے احکامات تو جاری کیے، لیکن پولیس نے ان کو ہوا میں اڑا دیا.